ویلکم بیک. مانوالا کے نواحی علاقے صفدر آباد میں اسسٹنٹ کمشنر صفدر آباد کا طلبہ کے احتجاج اور فیض نیوز کی خبر پر ایکشن. فیض نیوز کی خبر پر نوٹس لیتے ہوئے کہا ہے کہ صفدر آباد کالج روڈ کی تعمیر جلد شروع کر دی جائے. مانوالا کے نواحی علاقے صفدر آباد بارش کے باعث کالج روڈ کی گزرنا محال ہو گیا تھا. جگہ جگہ پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے سڑک نالے اور جوہر کا منظر پیش کر رہی تھی, جس کی وجہ سے کالج روڈ پر واقع اسکولوں اور کالج کے طلبہ کا گزرنا اس سڑک سے ناممکن ہو گیا, جس پر اسکول اور کالج کے طلبہ طالبات نے احتجاجی مظاہرہ کیا اور اعلان کیا کہ اگر کالج روڈ کو فی الفور تعمیر نہ کیا گیا تو ہم اپنی کلاسز سڑک پر ہی لگا لیں گے. فیض نیوز پر خبر چلنے کے بعد اسسٹنٹ کمشنر صفدر آباد دارے بسلم نے فوری نوٹس لیتے ہوئے کہا ہے کہ صفدر آباد کالج روڈ کی فوری تعمیر کے لیے ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ سے بات ہوگی, جلد اس روڈ کو تعمیر کیا جائے گا.